जम्मू के बाद अब किश्तवाड़ में भी कई लजीज आइटम्स का मजा लीजिए। नेस्केफ, पिज्जा, सैंडविच और आइसक्रीम भी दस्तियाब। फूड ब्लूम कैफे एंड बारबेक्यू नजदीक हाईटेक कार वॉश, शालीमार ग्लास हाउस, मालीपेट, किश्तवाड़। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر. آپ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ صحیح طریقے سے تجارت کرنے والا سچا تاجر کل قیامت کے دن انبیاء صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا. مولا کریم ویسے ہی تاجر مولا کریم ہمیں عطا فرما. مولا کریم تجارت کے اندر ہر قسم کے مولا کریم دھوکہ بازی سے ہمیں بچنے کی توفیق مرحمت فرما. اور جس طریقے سے تیرے نبی نے تجارت کرنے کا اور ہر کام کرنے کا طریقہ بتایا اس طریقے سے ہمیں کرنے کی توفیق مرحمت فرما. مولا کریم آپ کے محبوب پیغمبر نے تجارت کے کام کرنے والوں کے لیے برکت کی دعا مانگی ہے، اللہ وہ برکت ہمیں بھی نصیب فرما. اور